इंट्रा पार्टी इलेक्शन का लदम करा पीटीआई से बल्ले का निशान छिन गया। इलेक्शन कमीशन ने इंतखाबात को गैर आईनी करार देते हुए बल्ले का इंतखाबी निशान वापस ले लिया। फैसले के मुताबिक पीटीआई इंट्रा पार्टी इंतखाबात कराने में नाकाम रही। बड़े सियासी दंगल के लिए इलेक्शन कमीशन से बड़ी खुशखबरी। कागजात जमा कराने के लिए 2 दिन की मोहलत मिल गई। नजरसानी शेड्यूल जारी। कागजात नामजदगी 24 दिसंबर तक जमा कराए जा सकेंगे। 24 दिसंबर को इब्तिदाई फहरिस्त आवेजा होंगी। 25 से कागजात की जांच पड़ताल होगी। आबिद शेर अली फैसलाबाद के NA 102 से इलेक्शन लड़ेंगे। बोले 8 फरवरी को शेर जीतेगा, पुराना पाकिस्तान वापस लौटाएंगे। इंतखाबी दंगल सज गया। फैसलाबाद में कागजात नामजदगी जमा कराने में तेजी। लीगी रहनुमा राना एहसान अफजल, हाजी अकरम अंसारी, तौसीफ नवाज, मियां अब्दुल मनान, राना अली अब्बास मैदान में उतर आए। आजाद उम्मीदवार शेख खुर्रम शहजाद और जमात इस्लामी के राना सिकंदर आजम इंतखाबी दौड़ में शामिल। चंगेज खान काकड़, मियां अली सरफराज, डॉक्टर मुनव्वर फयाज सनी, साबिक MNA महमूद बाजवा, PTI के याकूब रासिम मुगल, राव काशिफ खान, बिलाल फारूक खान, हबीबुल्लाह ने भी कागजात नामजदगी जमा करा दिए। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के अजमत चीमा ने PP 98, साबिक सूबाई वजीर अली अफजल शाही और जुनेद अफजल शाही, पीपल्स पार्टी के साबिक MNA राना फारूक सईद के कागजात भी जमा हो गए। सेक्रेटरी मुस्लिम लीग नून आजाद अली तबस्सुम, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा मास्टर अशफाक अहमद, साबिक लीगी MPA मेहर हामिद रशीद ने भी कागजात जमा कराए। फैसलाबाद में PP 117 से लीगी रहनुमा ख्वाजा मोहम्मद रिजवान मैदान में उतर आए। आजाद उम्मीदवार सदाकत हुसैन लोधी PP 114 से इंतखाब में हिस्सा लेंगे। सरदार मुजम्मिल डोगर ने PP 113 से कागजात नामजदगी जमा करवा दिए। जंग में बड़े सियासी बुर्ज कागजात जमा करवाने लगे। साबिक वफाकी वजीर मखतूम फैसल सालेह हयात, गुलाम बीबी भरवाना और साहिबजादा महबूब सुल्तान के कागजात नामजदगी जमा। लीगी रहनुमा आसिफ अली शाहिद, नासिर खान सियाल, तैमूर हयात खान भट्टी और आजम चेला आमने सामने आने के लिए तैयार। तोबा टेक सिंह ने PP 121 से अमजद जावेद, जमात इस्लामी के मियां अरशद जावेद इंतखाबी दौर में शामिल। राना ताउला खान, मियां जुबैर, अयूब गाधी, सरदार खावर शेर गाधी और नौशीन नुसरत ने कागजात नामजदगी जमा करवा दिए। चिन्हियों में रजा शाह बुखारी, शौकत थेम के दरमियान सख्त मुकाबला। पीपल्स पार्टी कलीम अली अमीर, काफ लीग के अरशद कमर और जमात इस्लामी के चौधरी मोहम्मद इस्लाम में कागजात जमा करवा दिए। अहम इंतखाबात, सियासतदानों ने मोर्चे संभालिए। तांदियावाला में अली गौहर खान बलोच, जाफर अली होचा, बवाना में मेहर सकलैन, रहनुमा पीपल्स पार्टी डॉक्टर फखरुन्निसा, शोरकोट में मेहर अली अब्बास कमलाना, मियां कमर हयात काठिया एडवोकेट, गोजरा में खालिद वराइच, उकबा अली वराइच, फौजिया खालिद वराइच, कमालिया में चौधरी शाहिद इकबाल गुज्जर ने कागजात जमा करवाए। समुद्री की सियासत में नया चेहरा सामने आ गया। NA 98 से सनाउल्लाह चौधरी की एंट्री। जंग के PP 125 से असातिज़ा यूनियन के सदर मेहर अनवर जब्बा किस्मत आजमाएंगे। चिन्हियों में मियां बीवी कौमी और सूबाई असेंबली का इलेक्शन लड़ेंगे। बच्चों के हमरा रिटर्निंग ऑफिसर्स के पास कागजात नामजदगी जमा करवाए गए। मियां बीवी का कहना था कि हमारा मंशूर हल्के में तालीम और सेहत का बेहतर निजाम है। महंगी गैस मजीद महंगी। ओगरा ने दिसंबर के लिए LNG 10.11% महंगी कर दी। रकम दिसंबर से कीमतों में इजाफे का नोटिफिकेशन। सुई नॉर्दर्न के सिस्टम पर LNG $1.32 और सुई सदर्न के सिस्टम पर $1.42 फी MMBTU महंगी। फैसलाबाद के थाना ठीकरी फैक्ट्री एरिया के इलाके में अरसलान खान के कत्ल का ड्रॉप सीन। 25 रोज कबल कत्ल होने वाले अरसलान का हकीकी वालिद और सौतेली वालिदा कातिल निकले। वालिद सलीम खान, सौतेली वालिदा फरजाना और सौतेले भाई जबान ने कत्ल की मनसूबाबंदी की। मुजबान ने उजरती कातिलों को 80,000 रुपए देकर अरसलान का कत्ल कराया। ट्रैफिक पुलिस पंजाब और फैसलाबाद पुलिस की जानिब से करोड़ों की मशकूक अदायगियों का इंकशाफ।
آڈیٹر جنرل کی ٹیم نے سراغ لگا لیا۔ فیصل آباد پولیس کے سالانہ آڈٹ میں بلیک لسٹ فرم سے 1 کروڑ 27 لاکھ کی خریداریوں کا انکشاف۔ سی پی او نے ایم ایس فرحت اینڈ سنز لاہور سے کروڑوں کی خریداریاں کی۔ محکمہ تعلیم فیصل آباد کے بجٹ 2022-23 کا سالانہ آڈٹ۔ محکمہ آڈٹ نے 23 ارب 31 کروڑ کے بجٹ کی منظوری غیر قانونی قرار دے دی۔ بے ضابطگیوں کا بھی انکشاف۔ محکمہ آڈٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر آفس نے بجٹ کی غیر قانونی منظوری دی۔ محکمہ تعلیم ڈپٹی کمشنر کو آڈٹ پیراز ارسال۔ الائڈ ہسپتال 1 فیصل آباد انتظامیہ کی نااہلی، مریض نگراں حکومت کی ماڈل فارمیسی کی سہولت سے محروم۔ برن یونٹ میں چیک اپ اور فارمیسی گیٹ نمبر 5 پر قائم۔ او پی ڈی میں 110 سے زیادہ اقسام کی ادویات کے باوجود مریض خوار۔ غریب و مستحق مریض مہنگی ادویات پرائیویٹ میڈیکل سٹور سے خریدنے پر مجبور۔ چنیوٹ میونسپل کمیٹی اور ڈسٹرکٹ کونسل کے دفاتر سیکیورٹی کیمروں سے محروم۔ ایم سی اور ضلع کونسل کے دفاتر میں لگائے گئے کیمرے غیر فعال۔ ایل سی ڈی اور ڈی وی آر سسٹم غائب۔ ادارے کی سیکیورٹی داؤ پر لگ گئی۔ ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن فیصل آباد کی طرف سے زائرین امام حسین علیہ السلام کی روانگی کے حوالے سے بار لائرز چنیوٹ کا محلہ ذوالفقار آباد آج بھی بنیادی سہولیات سے محروم۔ گزرنے کے لیے راستہ نہ سیوریج کا کوئی انتظام۔ اہل علاقہ پریشانی سے دوچار۔ سیاسی نمائندوں اور انتظامیہ کی بے حسی کا شکار علاقہ مکین پھٹ پڑے۔ کہتے ہیں آج تک کسی نے توجہ نہیں دی۔ ڈپٹی کمشنر نوٹس دے کر پکی گلیاں بنوائیں۔ فیصل آباد کا سستا جمعہ بازار بھی مہنگا۔ اشیاء ضروریہ کے ریٹ 70% تک بڑھ گئے۔ بچوں کے کپڑے خریدا مجبوری۔ خواتین کی دہائی کہتے ہیں سستے جمعہ بازار بھی چیزیں سستی نہیں رہیں۔ 100 روپے کا دے رہے ہیں لیکن یہ نا بچوں کے کپڑے ہر سال چھوٹے ہو جاتے ہیں، مجبوری ہوتی ہے لینے کے لیے، لیکن اب گھر کے اتنے وسائل نہیں ہے کہ ہر سال ہم نیو بازار سے لے سکیں۔ کپاس کی سالانہ پیداوار میں ریکارڈ اضافہ۔ سال کے اختتام سے پہلے ہی گزشتہ سال کی نسبت مجموعی پیداوار میں 80 لاکھ بیلز بڑھ گئی۔ بہتر پیداوار پر ایشیا کی بڑی جان مارکیٹ فیصل آباد کے تاجر خوش۔ سینٹرل چیئرمین پائما قیصر شمس گچھا کہتے ہیں اچھی پیداوار سے مارکیٹ میں بہتری کا رجحان ہے۔ ٹیکسٹائل انڈسٹری کو بھی برآمدات میں فائدہ ہوگا۔ فیصل آباد ٹیکس آفس میں امیدوار چودھری انوار الحق کی الیکشن کمیشن کے حوالے سے اجلاس۔ صدر ٹیکس بار سید مظہر حسین شاہ، نائب صدر شیخ امجد، سابق صدر میاں ارشاد احمد، سابق صدر ملک بشیر، سابق صدر افتخار شاہ، سابق صدر سیشن پاکستان ٹیکس بار شیخ محمد یوسف سمیت دیگر نے شرکت کی۔ فیصل آباد ریجن میں انسداد پولیو مہم منانے کا فیصلہ۔ محکمہ صحت انتظامیہ فیصل آباد کے مطابق 8 جنوری سے 7 روزہ انسداد پولیو مہم منائی جائے گی۔ 15,36,000 بچوں کو پولیو قطرے پلائے جائیں گے۔ 5,000 ٹیمیں ضلع بھر میں تشکیل دی جائیں گی۔ جنگ میں پولیو مہم 8 سے 12 جنوری تک ہوگی۔ ڈپٹی کمشنر عبداللہ خرم نیازی کی محکمہ صحت کے افسران سے میٹنگ۔ مہم کے دوران 5,61,000 سے زائد بچوں کو ویکسین پلانے کا ہدف۔ فیصل آباد میں محکمہ صحت اور یونیسیف کا امیونائزیشن کے حوالے سے ورکشاپ۔ ایڈیشنل ڈائریکٹر ہیلتھ ایجوکیشن علی رضا، ڈی ڈی ایچ او ڈاکٹر عظیم و دیگر شریک۔ بچوں کا جان لیوا بیماریوں سے بچاؤ کے لیے حفاظتی ٹیکے لگوانے کی ضرورت پر زور دیا گیا۔
یونیورسٹی آف ایجوکیشن لاہور کے وائس چانسلر ڈاکٹر محمد عالم سعید کی فیصل آباد کیمپس آمد. امریکی سفارت خانے کے تعاون سے جاری انگلش ایکسس پروگرام کے طلباء میں کتابیں تقسیم کی. پرنسپل ڈاکٹر شاہد اقبال، ڈاکٹر عابد رشید، صباحت پروین اور دیگر اساتذہ کی بھی شرکت. فیصل آباد جناب کلب میں کینیڈین امیگریشن سے متعلق آگاہی سیمینار. خواجہ شہریار، الیکٹو ڈائریکٹر عثمان بیگ، ریلیشن شپ ڈائریکٹر فواز قریشی اور برانچ مینیجر عافان امین بٹ نے شرکت کی. شرکاء کو سلیکٹو سٹیزن شپ اور امیگریشن بارے آگاہی دی گئی. کرسمس کی آمد بازاروں میں کرسچن کمیونٹی کا رش. بچوں کی شاپنگ کے لیے من مرضیاں. شہری کرسمس سے قبل کرسمس ٹریز، سینٹا کلاس کے کپڑے اور چرچ کی سجاوٹ کا سامان خریدنے لگے. جنگ میں بھی مسیحی برادری کرسمس کی تیاریوں میں مصروف. مسیحی برادری نے گرجا گھروں اور گھروں کو سجانے کے لیے کرسمس ٹری سمیت دیگر سامان کی خریداری کے لیے بازاروں کا رخ کر لیا. توبہ میں مسیحی برادری کی کرسمس کی تیاریاں، تقریبات. دی سالویشن آرمی چرچ میں تقریب کا انعقاد کیا گیا. بچوں کی جانب سے ٹیبلوز پیش کیے گئے. مسیحی برادری نے کرسمس ٹری بھی سجایا. کرسمس پر امن و امان قائم رکھنا قومی فریضہ ہے. کرسمس پر مذہبی رواداری کا مظاہرہ پیش کیا جائے گا. ممبر و محراب سے محبت اور امن کی آواز بلند ہونی چاہیے. ڈپٹی کمشنر چنیوٹ